अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और मरियम नवाज साहिबा जलसे कर रही हैं, वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब कर रही हैं। शहरों शहरों उनका पूरा 1 महीने का शेड्यूल जारी हुआ जब वो लंदन से वापस आई, और इन ओहदों के साथ वापस आई कि वो पार्टी की चीफ ऑर्गेनाइजर भी हैं और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट भी हैं। लेकिन आने के बाद उन्होंने क्या पार्टी को फायदा पहुंचाया? पार्टी से अब तक उनको कोई फायदा हुआ? अभी तक के जो सम्राट हैं वो कोई सम्राट नहीं है, वो मुजमरात ही हैं। वजह क्या हुई? इसमें कोई शक नहीं है कि मरियम नवाज साहिबा एक क्राउड पुलर है। उनके जलसों में, उनके वर्कर्स कन्वेंशन में उनको सुनने के लिए, उनको देखने के लिए बहुत लोग आते हैं, बड़े लोगों का मजमा होता है। अब वो वोट, उनके सपोर्टर वोटर में तब्दील होते हैं नहीं होते हैं, ये एक अलग बहस है, मैं उसको भी हटा के रख देती हूँ। तकारीर भी वो बड़ी एग्रेसिव किस्म की करती हैं, बड़ी शानदार धुएंधार करती हैं और लोगों का जिसके कहते हैं ना खून गरमा देती हैं। उसके बाद क्या होता है? असल मसला ये है कि आप जो उनकी तकारीर होती हैं वो गुस्सीली भी जरूर होती हैं, उनमें तनकीद भी होती है, उनमें गुस्सा, नफरत, तनकीद, बुराई हर चीज होती है, लेकिन वो एक्चुअल कंटेंट से आ रही है। मरियम नवाज साहिबा अभी तक वो नैरेटिव बिल्ड नहीं कर सकी हैं कि उस नैरेटिव को वो अवाम में लेकर जाए और वोट हासिल करें। अभी तक वो कह क्या रही हैं? वो ये कह रही हैं कि जी इमरान खान ने ये किया, इमरान खान ने ये किया, इमरान खान ने ये किया। उनकी बात इमरान खान से शुरू होकर इमरान खान पे खत्म हो जाती है। अब मसला ये है, ये तो हर ऑपोजिशन पार्टी यही करती है जो दूसरी ऑपोजिशन पार्टी के साथ करती है। अब पीटीआई के पास अपना एक नैरेटिव है, वो कहते हैं जी हमारी हुकूमत साजिश के तहत गिराई गई, ये इंपोर्टेड हुकूमत है, अमेरिका की साजिश थी, हमारी फोर्स, हमारी जो इंस्टीट्यूशन के कुछ किरदार, पूरा इंस्टीट्यूशन नहीं कुछ किरदार उसमें मुलविस थे, जैसे जनरल बाजवा साहब का वो नाम लेते हैं। उनका एक स्ट्रॉन्ग नैरेटिव है जो लोगों ने बाय किया कि जी साजिश हो गई, साजिश के तहत एक चलती भागती दौड़ती हुकूमत को आपने गिरा दिया और ये लोग सामने आ गए। अच्छा, यहां पर भी थोड़ी सी दो राय है। बहुत सारे लोगों का यह ख्याल है कि अगर आप पीटीआई की हुकूमत का खात्मा करना मकसूद हो ही गया था, ये समझ लिया गया था, तो उसके बाद अगर आप मार्शल लॉ भी इस मुल्क में लगा देते ना, ये टेक्नोक्रेट की हुकूमत लगा देते, तो शायद अवाम में इतना गमो गुस्सा नहीं होता। अवाम में गमो गुस्सा इसलिए आया कि आप ये जो लोग लेकर आए, जिनको आप हमें बता चुके थे कि ये चोर है, चोर है, चोर है, चोर है, करप्ट है, डाकू है, लुटेरे हैं, मुल्क आ गए, मुल्क में तबाही फेर दी, मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया, उनको आप वापस लेकर आ गए। ये असल में लोगों में गमो गुस्सा था। 90% मैं कह सकती हूँ, या 70 to 80% मैं कह सकती हूँ। अब मैं वापस आ जाती हूँ मरीम नवाज से, क्योंकि पीटीआई का एक स्ट्रॉन्ग नैरेटिव है जो लोगों ने बाय किया हुआ है। अब पीएमएलएन के पास क्या है कि वो उस बयानिए की कमी है जिस बयानिए को लेकर वो जाए। अब बड़ी मुश्किलों से, एक तो ये एंटी इमरान बयानिया आप कब तक चलाएंगे? ये तो बड़ा नेचुरल सा होता है, हर जो दूसरी पार्टी है अपने अपोजिट पार्टी को, अपने ओपोनेंट को इसी किस्म की तरकीद कर रही होती है, लेकिन असल नैरेटिव मिसिंग है। अब असल नैरेटिव क्या था? वोट को इज्जत दो, जो हकीकतन एक बयानिया था। अब उनके बहुत से लोग ये कह रहे थे कि जी आपने देखे ना, इतना चलता चलता बयानिया, इतना भागता फूलता पलता बयानिया आप लोगों ने खत्म कर दिया। थोड़ा सा लोग थोड़े से होते हैं कि हाँ बात तो ठीक है, लेकिन शायद मरियम साहब आएंगी तो फिर एक एग्रेसिव बयानी के साथ आएंगे और उसी वोट को इज्जत दो वाले बयानी को जिंदा कर देंगे। अब हुआ कुछ यूं कि कैप्टन सफदर ने एक इंटरव्यू दे दिया। मुझे नहीं पता कि वो किस स्टेट ऑफ माइंड में थे। मैंने किसी से पूछा कि कैप्टन सफदर ने जो ये इंटरव्यू दिया वो भी एयरवाई को दिया। आप उनकी बदबख्ती तो देखें पीएमएलएन वालों की, कि एक तो इंटरव्यू दिया कैप्टन सफदर ने, पता नहीं किस स्टेट ऑफ माइंड में दिया, ऊपर से उन्होंने एयरवाई वालों को दिया। और असल में जब मैंने किसी से पूछा कि किस स्टेट ऑफ माइंड में थे, तो उन्होंने कहा कि जी वो दाता दरबार पे बैठे हुए थे। अब वो दाता दरबार पे बैठा हुआ एक शख्स, और वैसी कैप्टन सफदर के बारे में मशहूर है कि वो मलंग दरवेश टाइप की शख्सियत है। अब वहां पर बैठे हुए शख्स झूठ कैसे बोलता? वो तो जो उसके दिल में था, जो उसके दिमाग में था, वहां पे उसने सियासी बयान नहीं दिया, वहां पे उसने एक अपना खोल के अपना आप रख दिया। एक तो सबसे बड़ी बात उन्होंने ये की कि जो मैंने इमरान खान के खिलाफ जातियात पे बात की तो मुझे नहीं करनी चाहिए थी, हरे हरे इस हमाम में सब नंगे वाली उन्होंने बात की, तो वो वही लोगों को अपील कर गई कि बात तो उनकी ठीक है। अपनी पार्टी के हवाले से भी उन्होंने तंजीम साजी और भी जो इधर उधर के कपड़े शपड़े उतरे उसकी उन्होंने बात की थी। दूसरी उन्होंने इंपॉर्टेंट बात क्या की? उन्होंने कहा वोट को इज्जत दो वाले बयानिए को हमने तभी दफन कर दिया था जब हमने जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी थी, यानी पीएमएलएन ने एक्सटेंशन के लिए वोट दिया था। तो यहां पर वो बयानिया जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा जिंदा करने की कोशिश कर रही थी, वो वहीं पर ना सिर्फ मर गया, दफन भी हो गया। अब मट्टी भी उसके ऊपर कैप्टन सफदर ने खुद ही डाल दी। तो अब जो है वो नून लीग जो है वो उनका बयानिया मिसिंग है, वो बयानिया की तलाश में। अच्छा, एक तो ये चीज हो गई कि उनके बयानिया जो कोशिश करे थे वो भी नहीं हुआ। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, अब जब मरियम नवाज साहिबा ने ये कहा कि हमें तो असल में हुकूमत ही 28 नवंबर के बाद मिली है, उससे पहले तो हमारी हुकूमत ही नहीं थी, तो आपकी हुकूमत नहीं थी,
پھر آپ نے وفتہ اسماعیل کو ہٹا دیا کہ وفتہ اسماعیل صاحب گورن نہیں کر پا رہے، آپ کی حکومت نہیں تھی، آپ نے اپنے اندر تبدیلیاں بھی کر دی، آپ کی حکومت نہیں تھی، آپ سارے بڑے بڑے فیصلے بھی کر رہے تھے، آپ کی حکومت نہیں تھی اور آپ الیکشن بھی نہیں کرا رہے تھے، آپ یہ کہتے کہ ٹھیک ہے ہمیں کیا، ہماری تو حکومت ہی نہیں ہے، ہماری تو چلنے ہی نہیں دی جا رہی، اور اگر آپ کی حکومت نہیں تھی تو پھر آپ حکومت سے باہر کیوں نہیں نکلے، اور اگر پھر آپ مان لیں کہ یہی آپ کو حکومت میں لانے والے تھے، تو سوال یہ ہے کہ جب انہی کے ذریعے آپ انہی کے لیے آپ نے ایکسٹینشن کو ووٹ دے دیا، انہی سے ڈیل کر کے آپ حکومت میں آ گئے، پھر آپ حکومت کے مزے لیتے لیتے آپ انہی پہ تنقید کریں گے تو کون اس نیریٹو کو بائے کرے گا؟ ایک تو عوام بھی بائے نہیں کرے گی، پھر ان کے اپنے جو لیڈرز ہیں شاہد خاقان عباسی جیسی قداور شخصیت، انہوں نے کہا کہ مریم صاحبہ جو ہے وہ کیا لیڈر بن جائیں گی؟ پی ایم ایل این یعنی پاکستان مسلم لیگ نون کے بڑے بڑے سینئر رہنما مریم نواز صاحبہ کے پیچھے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہونے کو تیار نہیں ہے، یہ میں بڑے وثوق سے آپ کو یہ بات کہہ رہی ہوں۔ دوسری بات، ایک تو یہ بات ہو گئی، پھر مہتاب عباسی صاحب انہوں نے بھی اسی قسم کی بات کی، تو جب پی ٹی آئی پی ایم ایل این کے اندر سے یہ آوازیں آنے لگ جائیں گی تو پھر وہ پارٹی کدھر کھڑی ہوگی؟ اچھا یہ تو بات ہو گئی یہاں تک۔ اب چونکہ وہ بیانیہ نہیں بک رہا تھا تو پھر انہوں نے سوچا کہ کچھ تو ایسا کیا جائے، اب جب 28 نومبر کی بات کی، تھوڑی آگے جا کے بات کی، تو پھر ان کو ایک بڑا میسج دیا گیا ہے، یہ میں آپ کو یہ بات بھی میں بڑے وثوق سے بتا رہی ہوں کہ پی ایم ایل این کو ایک بہت بڑا میسج دیا گیا ہے، میسج پہنچایا گیا ہے کہ دیکھیں یہ آپ کی ریڈ لائن ہے اور یہ ہماری بھی ریڈ لائن ہے، تو اس ریڈ لائن کو آپ کراس نہ کریں، کیونکہ اگر آپ نے اس کو کراس کیا تو پھر ہم کوئی ڈسکلیمر ٹائپ کی کوئی چیز دے دیں گے، اس کے بعد ذمہ داری آپ کی اپنی ہوگی کہ ہم آپ کے ساتھ ہے، یا ہم تو ظاہر سی بات آپ کے ساتھ نہیں ہیں یا ہے جو بھی ہے، لیکن ہم ایک بڑی کلیئر پوزیشن لے لیں گے۔ اب اس کو وہ جو میسج پہنچایا گیا ہے، اب لندن میں کھلبلی مچ گئی ہے۔ مریم نواز صاحبہ جتنے بھی بڑے بڑے ورکرز کنونشن کر دیں وہ پی ایم ایل این کی لیڈر نہیں بن سکتی، اگر کہ وہ پی ایم ایل این کی لیڈر بنی، وہ ایک بہترین بیٹی ہے، میں اس بات سے اتفاق کرتی ہوں کہ مریم نواز صاحبہ بہترین بیٹی ہیں، ایک بیٹی اپنے باپ کے لیے ایسے ہی کھڑی ہوتی ہے، ایک بیٹی اپنے باپ کے لیے ایسے ہی سٹینڈ لیتی ہے، بٹ ایک لیڈر نہیں بن سکتی، اور کیپٹن صفدر نے تو کہہ دیا کہ وہ وزیر اعظم بھی بنتی دکھائی نہیں دے رہی، تو یہاں پر مریم نواز صاحبہ کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہے، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ جو مریم نواز صاحبہ نے جو انہوں نے کچھ بنایا تھا اپنی پارٹی کو ووٹ کو عزت دو لے کر، یہ ساری چیزیں وہ انہوں نے خود ہی ختم کر دی، اس میں کھپڑ انہوں نے بڑی سی کھپ ڈال دی۔ اچھا اب ہوا کیا، میں کچھ چیزیں میں نے اپنی لکھ کے بھی رکھی تھی، بعض دفعہ بندہ بھول بھی تو جاتا ہے نا۔ اچھا اب ہوا یہ کہ پی ایم ایل این کے اندر یہ رائے بھی پائی جانے لگی کہ کیوں نہ ہم یہ جو جنرل فیض اور جنرل باجوہ کے خلاف آرٹیکل 6 لگا دیں اور ان کے خلاف کارروائی کر دیں، کیونکہ ہمارا بیانیہ بک نہیں رہا۔ اچھا یہ جو میسج والی میں آپ کو بات کر رہی ہوں ریڈ لائن والی، یہ بات کی بات ہے، یہ اس سے پہلے کی یہ سوچ پائی گئی پی ایم ایل این کے اندر کہ جی کارروائی ہونی چاہیے، ان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی ہونی چاہیے تاکہ اگلوں کو بات سمجھ میں آ جائے۔ اب جو اگلوں کو سمجھانے کی جب کوشش ہوتی ہے نا تو اگلے پھر ان کو سمجھا دیتے ہیں اور ان کو پھر بھی سمجھ نہیں آتی۔ میں لے جاتی ہوں پیچھے، اللہ پاک مغفرت کرے پرویز مشرف صاحب کی، بڑے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے جب میں یہ بات کرتی ہوں، تو چلیں تکلیف ہونے دیں جلنے والوں کو۔ میں تو جنرل مشرف صاحب کے خلاف بھی، اچھا جنرل مشرف صاحب کے خلاف بھی آرٹیکل 6 لگا تھا اور ان کے خلاف مقدمہ بھی چلا، پھر ان کو سزا بھی ہوئی، یہ ساری چیزیں ہوئی، سزائے موت بھی ہوئی، ان کی جو ہے وہ ڈیڈ باڈی کو لٹکانے تک کے فیصلے آ گئے، بعد میں وہ اسٹرائک ڈاؤن ہوئے جو بھی ہوئے۔ اچھا جنرل مشرف صاحب کا مسئلہ ایک تو یہ بھی تھا کہ یہاں پر بھی ان کی ایک جس کے اندر بدنیتی تھی نواز شریف صاحب کی، پی ایم ایل این کی، انہوں نے کہا کہ جو ایمرجنسی کا نفاذ کیا تھا نا انہوں نے، وہاں سے شروعات کریں۔ دوسرے لوگ کہتے تھے کہ جی جو 99 میں کو کیا تھا نا وہاں سے شروعات کریں۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ 99 کے کو میں جو لوگ مشرف صاحب کے ساتھ تھے وہ نواز شریف صاحب کے بغل میں اس وقت موجود تھے، تو نواز شریف صاحب کہتے چاہتے تھے کہ آدھا انصاف ہو، یہ جو آدھا تیتر آدھا بٹیر کے چکر میں ہمیشہ مار کھائی ہے ہمارے لوگوں نے۔ اب یہ ہوا تو یہاں پہ بات ختم ہو گئی۔ بہرحال جب آرٹیکل 6 لگایا مشرف پہ، ان کے خلاف کارروائی ہوئی، تو فوج میں شدید قسم کا ریزنمنٹ ہم نے دیکھا اور فوج میں شدید غم و غصہ پایا گیا، اور اس کی مثال یہی تھی کہ راحیل شریف اس وقت کے آرمی چیف نے مشرف صاحب کو باہر بھجوا دیا، اور وہاں سے ایک اختلافات اور وہ جو ایک پیج کی باتیں اور یہ وہ وہاں پہ جو ہے ان دونوں کے اختلافات ایک دفعہ پھر شروع ہوئے، اور ناراضگیاں اور تناؤ جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ اداروں میں اور حکومت میں کسی اب مسئلہ یہ ہے
کہ فوج اپنے آفیسرز کو لے کے، اپنے اسٹاف کو لے کے، اپنے آفیسرز کو، اپنے جنرلز کو، تمام لوگوں کو لے کے بڑی پوزیسو ہوتی ہے. آپ دیکھیں نا کہ وہاں کے اندر کرپشن بھی ہوتی ہے، وہاں پہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن باہر پتہ ہی نہیں چلتا، ایسا لگتا ہے کچھ نہیں ہوا. لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ کچھ نہیں ہوتا، اندر ان کے کورٹ مارشل بھی ہوتے ہیں، سزائیں بھی دی جاتی ہیں، بس وہ چیزیں پبلک نہیں ہوتی. تو یہ میسج جو میرا بتانے کا مقصد یہ تھا کہ جب اس وقت جنرل پرویز مشرف پہ کسی نے انگلی نہیں رکھنے دی، آنچ نہیں آنے دی، تو یہ آج آ کے سیاستدانوں کی خام خیالی ہے کہ جی آج ہم ان کے خلاف کارروائی کر لیں گے تو فوج ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی. آپ کا پھر وہی اثر ہوگا جو اس سے پہلے ہوا تھا. تو بہتر یہ ہے کہ بعد میں کارروائیاں کرنے کا سوچنے سے پہلے اس راہ پہ چلے ہی نہ جس راہ میں جا کے آپ الٹے منہ کھائی میں گرے. تو ناظرین، سے کوئی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.